बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हो। बिलाखिर आज 13 जनवरी आ गया और तमाम शकूक व शुबहात रात को ही खत्म हो गए थे जब इमरान खान साहब की वकला की टीम को और बुशरा बीबी की वकला की टीम को और नैब हुक्काम को आगाह कर दिया गया था कि आज पाकिस्तान में 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला सुना देंगे जी, जिसकी 3 बार डेटें पोस्टपोन हुई हैं। और वैसे भी आपको पता भर्ती किए हुए जितने भी सियासतदान हैं, जिसमें हमारे फैसल बाडा वगैरह सब शामिल हैं, क्योंकि आज तक पता नहीं चल सका वो किस सियासी जमात से हैं, लेकिन सेनेटर भी हैं। वो किसकी लिस्ट पे हैं, लेकिन वो सेनेटर भी हैं। वो पहले ही हमें बता चुके हैं कि इमरान खान साहब को आज सजा होनी होनी, ये नहीं कहना कहा कि फैसला सुनाया जाना है, उन्होंने सीधा सीधा बोला कि सजा सुनानी है। अब ये चेक करें कि कितना वेल इन्फॉर्म्ड है फैसल बाडा साहब अपने जज से मुतल्लिक, कि वो ये नहीं कह रहे कि आज इमरान खान साहब के हवाले से फैसला आ जाएगा। वो कहते नहीं, आज इमरान खान साहब को सजा मिलनी है। इसी तरह का मुनीफ फारूक साहब भी, इसी तरह के हसन अयूब साहब भी, इसी तरह के अहमद मंसूर साहब भी, ये तमाम चीज़ें हमें पहले इस बात का अंदाज़ा हो गया था। बहरहाल ये इनका प्रोस्पेक्टिव है। मेरी नज़र में इमरान खान साहब अपनी जंग बहुत अच्छे से, बड़े तगड़े तरीके से जीत भी चुके हैं, क्योंकि मसला ये है कि फैसले को आवाम मानती है कि नहीं मानती। उनको सबको पता है ये बेढंगे और बेसरोपा किस्म के हैं। और लग ऐसा रहा है कि इमरान खान साहब ने ना सिर्फ एक वक्त में इस हुकूमत को, जिसकी खैर बेस बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, और दूसरा वो जो पावर कॉरिडोर्स हैं उनको बिल्कुल एक बंद गली में धकेल दिया है। ना ये टाप सकते हैं, ना वो गली को तोड़ सकते हैं। यानी एक बंदा जिच हो जाता है ना, समटाइम आप किसी से बहुत ज़्यादा बहस कर लेते हैं ऐसी सिचुएशन में कि आपको पता नहीं चलता कि मैं सिचुएशन से बाहर कैसे निकलना है। ये बहरहाल इस पर अंदाज़ा, या आप ऐसा कह लें कि इमरान खान साहब की ने उस हड्डी की सूरत हाल इख्तियार कर ली है, इस सिचुएशन को बना दिया है इनके लिए कि ना ये निगल सकते हैं और ना ही ये उगल सकते हैं। और हलचल है बिल्कुल कि इमरान खान साहब मुज़ाकरात से पहले मुज़ाकरात की राह में जितनी रुकावटें इमरान खान साहब क्यों दूर कर रहे हैं, इमरान खान साहब कैसे तमाम बातें मान रहे हैं, इमरान खान साहब कैसे कह रहे हैं कि चार्टर ऑफ डिमांड लिख के दे दो, इमरान खान साहब कैसे कह रहे हैं नहीं करनी किसी ने मेरे से मुलाकात तो ना करवाएं, कोई मसला नहीं है, एक आइडियल माहौल के अंदर कोई इशू नहीं, आप चलें बढ़ें आगे करें, कोई ऐसा इशू नहीं, कैसे कह रहे हैं इमरान खान साहब। तो परेशानी तो बहुत है ना। लेकिन बहरहाल आज 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला अडियाला में सुनाया जाना है। और कल दोपहर से ही मैंने आपको बताया कि मखसूस लोगों को बता दिया कि जाओ जाके बता दो कि हम सजा सुनाने वाले हैं, ये कहा। तो यहाँ तक बता दिया कि 10 से 14 साल तक की सजा। देखो जज से पहले सबको पता है, इस जज का सबको पता है, कैसी मजेदार बात है। यही मखसूस लोग मैंने आपको बताया कि, और यहाँ तक बताया कि इमरान खान साहब को जो सजा हुई उससे कुछ कम बुशरा बीबी होगी। इमरान खान साहब को 10 साल होगी तो बुशरा बीबी को 7 साल होगी, इमरान खान साहब को 14 साल होगी तो बुशरा बीबी को 11 साल होगी। यहाँ तक प्रिडिक्ट कर रहे हैं। हालांकि मुझे और आपको बहुत अच्छे से पता है इस केस का जनाजा भी इंशाअल्लाह ताला हाई कोर्ट में पढ़ा जाएगा और जिस तरह बाकी केसेस का हुआ। लेकिन हाँ, जरा जुबानी वो कहते हैं ना, ये वो लोग हैं जो तकलीफ पे भी भंगड़े डालते हैं। ख्वाजा आसिफ साहब, तलाल चौधरी साहब, अता तारड़ साहब, ये माशाल्लाह माशाल्लाह सब प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर रहे हैं, ट्विटर पे बड़ी एक्टिव हैं। मगर सर, पाकिस्तान की आवाम को तो सब समझ आ रही है ना। खुद नवाज शरीफ साहब के वकील हैं, सीनियर वकील परवेज साहब, और उन तक का ये कहना है, परवेज मलिक साहब, उन तक का ये कहना है कि ये तो केस ही माली बेज़ाब्तगी का नहीं है। उन्होंने कहा केस ही, अमजद परवेज साहब, उन्होंने कहा ये केस ही माली से बेज़ाब्तगी का नहीं, ये तो केस इख्तियारात के गलत इस्तेमाल का है। और बाकी इख्तियारात के गलत इस्तेमाल का तो फिर देखिए, क्योंकि ना इसमें कोई कमीशन है, ना कोई किकबैक है, ऐसी कोई चीज़ भी नहीं है। बहरहाल आज 11 बजे चंद घंटों में अडयाला जेल में इसका फैसला सुना दिया जाएगा, और ना इसका फैसला कोई और जज साहब के ज़रिए सुना देगा। मैं ये ज़्यादा जुमला ज़्यादा मुनासिब है। तो आखिरी कोशिश कल जेल मैनुअल की खिलाफ वर्जी, जेल मैनुअल की खिलाफ वर्जी करते हुए आखिरी फैसला को इमरान खान साहब के हवाले से कोशिश की गई थी, और फिर पूरी टीम को इमरान खान साहब की भेजा गया था। उससे पहले अली मीन गंडापुर साहब की 1.5 घंटा मुलाकात भी कराई गई थी। लेकिन मेरे खबर नहीं है, मेरे अंदाजे के मुताबिक मैं कह रहा हूँ कि इमरान खान साहब ने मुकम्मल तौर पर हर चीज़ से इनकार किया है, ना कोई डील, ना कोई कुछ। फैसला आपका दिमाग चलेगा। बहरहाल इस फैसले का आलमी मंजरनामे पर मैं किस बिना पर कह रहा हूँ कि बंद गली में दाखिल होंगे, वो हड्डी जो ना निगली जा सकती है ना उगली जा सकती है, कि आलमी मंजरनामे पर डेफिनेट इसका बड़ा इम्पैक्ट होना है। क्योंकि खबरें और जरीदे आप आज शाम से देखिएगा, मे बी पॉसिबल कोई बहुत ही बड़ा खेल ले जाए। क्योंकि मैं वैसे ही बता रहा हूँ कि भैया जी इमरान खान सब बाइज्जत बरी हो जाए, क्योंकि केस में तो ऐसा ही है। तो लेकिन बहरहाल जो
زیادہ تر تو میں وہی لوگوں کو جن لوگوں کو خبریں ہوتی ہیں وہی سارے خبر دے رہے ہیں، جن لوگوں کو جنہوں نے فیصلے بنائے ہوئے ہیں وہ جو خبر دے رہے ہوتے ہیں۔ آج کی خبریں اور عالمی جریدے ڈیفینیٹلی بڑا میٹر کریں گے۔ بندگلی اس وجہ سے نا 22 جنوری کو کیپٹل ہل کے بعد امریکی کانگریس مین اکٹھے ہو رہے ہیں، ان کو پی ٹی آئی کی مقامی قیادت اکٹھی کر رہی ہے۔ 15 جنوری کو یو کے میں احتجاج ہے، وہاں یو کے پارلیمنٹیرینز ہیں اور یورپی بندوق پاکستان آ رہے ہیں۔ تو یہ چیزیں اتنے آسان تھوڑی ہیں۔ پہلے اس کا امپیکٹ یہ ہے، ایک بار طاقت کے نشے میں چور ہو کے عدت کے نکاح کا بھی تو فیصلہ دیا تھا نا، دے دے، سیفر کا بھی فیصلہ دے دے، توشہ خانہ بند کا بھی دے دے، سب کے جنازے پڑھ لیا آپ نے اور ہم نے پڑھ لیا، اس کو بھی کر کے دیکھ لیتے، اس میں ایسی کون سی بات ہے؟ مگر وہ یہ بات ہے عوام کی ایکسیپٹیبلٹی ڈیپینڈ کرتی ہے۔ ایسے نہیں فواد چودھری صاحب نے یہ کہا کہ یس، انہوں نے کہا سوال یہ کہ القادری ٹرسٹ پر کابینہ کا فیصلہ اگر غلط تھا تو شہباز شریف صاحب کی حکومت اور جو نگران کاکڑ صاحب کی حکومت تھی اس نے عمران خان صاحب کا فیصلہ منسوخ کیوں نہیں کیا؟ اگر فیصلہ غلط تھا تو پیسے واپس کر دے۔ کوئی پیسہ کسی نے کھایا تو نہیں، سپریم کورٹ کے کھاتے میں پیسہ تھا جس کو حکومت نے اسٹیٹ بینک، قاضی صاحب نے اس کو اسٹیٹ بینک کے اکاؤنٹ میں ڈال دیا اور پیسے پہلے سے زیادہ کر کے دیے جو آئے تھے پیسے۔ انہوں نے کہا واپس کر دو، کیس یو کے میں جا کے لڑ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا ایسے مذاق خیز مقدمات عمران خان کی سیاست کو نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ عمران ریاض خان صاحب بھی اسی خبر کی تصدیق کریں، وہ اپنی خبر کے مطابق کہتے ہیں عمران ریاض خان کہ اتوار کے دن جیل کا دروازہ کھول کے عمران خان صاحب کو ڈیل کا موقع دیا گیا، مگر قیدی نمبر 804 نے پھر این آر او سے انکار کر دیا۔ القادر کیس کا ہتھوڑا چلانے کی دھمکیاں دلائی جا رہی ہیں۔ مطلب وہ کہتے ہیں کہ اس اعصاب کی اس لڑائی میں پورے نظام کے لیے عمران خان کا مقابلہ کرنا مشکل ہو رہا ہے۔ یہ چیز ہے جی۔ دوسرا آج کا دن امپورٹنٹ سپریم کورٹ کے حوالے سے، آج سویلینز کا فوجی ٹرائل، جی ہاں آج اس کی 5ویں سماعت ہے اور یہی ہفتہ فائنل ہے۔ اس میں انہوں نے ہونا تو پچھلے ہفتے کنکلوڈ چاہیے تھا، لیکن ذرا عدالت پورا جھاڑ رہی ہے، فوجی عدالتوں کے پورا جسے کہ تیا پانچا کرتی ہوئی نظر آ رہی، اور تو آج اس کے ٹرائل پر دوبارہ 5ویں سماعت ہے۔ آج کا دن ڈیفینیٹلی سپریم کورٹ سے بھی اہم ہے۔ بہرحال یہاں عمران خان صاحب کی جیل میں جان کو خطرہ ہو، یہ سب کر کے کچھ لوگ کہہ رہے ہیں متنبع کہہ رہے ہیں، کچھ کہہ رہے ہیں دھمکیاں دے رہے ہیں۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ رانا ثناء اللہ صاحب والی بات درست ہے کہ عمران خان صاحب کو سیکورٹی ریزن کر کے جیل سے منتقل کیا جا سکتا ہے، انہوں نے کہا کوئی آر نہیں ہے اس میں، تو مجھے ایسا لگتا ہے۔ لیکن فیصل واڈا صاحب کی بات ہے، بھائی آپ کی کسٹڈی میں آپ ہی دھمکیاں دے رہے ہیں، کیسی بات ہے؟ آپ ہی کہہ رہے جان کو خطرہ ہے، بٹ اٹ میٹرس۔ یہ کافی چیزیں ہیں، ان کو ایزی نہیں لیا جا سکتا۔ کبھی اگر ایسا ہوا تو فیصل واڈا صاحب سب سے پہلے ایف آئی آر میں نامزد ہونے چاہیے، مجھے ایسا لگتا ہے۔ ان کو سب سے پہلے نامزد کریں کہ بھائی تمہیں کیسے پتا؟ تمہیں ججوں کے فیصلوں کا بھی پتہ ہے، تمہیں کسی کی جان جانے والی ہے یا جان کو خطرہ تمہیں اس کا بھی پتہ ہے، اور اچانک سے نمودار ہو جاتے ہو 3-4 ہفتوں بعد، نہ پہلے پریس کانفرنس کرتے ہو نہ کچھ کرتے ہو، پھر اچانک سرکاری ٹی وی پہ آپ ایسے براجمان ہوتے ہو اور پورا پرائم ٹائم سارا آپ کو لے لیتا ہے، کیا ہے آپ؟ تو پھر ڈیفینیٹلی جو وہ ہیں، تو اگر کبھی ایسا ہو، اللہ نہ کرے، پروردگار نہ کرے کوئی ایسا بڑی چیز ہو، لیکن فیصل واڈا صاحب کو دیکھنا چاہیے۔ ادھر شیر افضل مروت صاحب نے کمال کر دیا، اور اس کمال کے بعد بھی اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کی پاکستان تحریک انصاف کا کارکن ان کی عزت کرے گا یا سوشل میڈیا پہ ان کو بڑی قدر کی نگاہ سے دیکھے گا، تو میرا خیال ہے شیر افضل مروت صاحب کی بہت بڑی بھول ہے۔ میں ان کو ایجنسیوں کا، حساس اداروں کا مول کے طور پر چھوڑے گئے لوگوں پہ میں ان کو نہیں شمار کرتا، میں کسی کو نہیں جانتا ایسی کسی پوزیشن پہ، مگر آپ کی گفتگو ایسی ہے کہ جو آپ کو نا مشکوک کر دیتی ہے۔ کیا کہتے ہیں شیر افضل مروت صاحب؟ کہتے ہیں محسن نقوی بہت رحم دل آدمی ہے۔ کیا کہتے ہیں؟ محسن نقوی بہت رحم دل آدمی ہے، اسے مذاکراتی کمیٹی میں شامل ہونا چاہیے، یہ انہوں نے بولا، اسے مذاکراتی کمیٹی میں شامل ہونا چاہیے۔ مجھے بتا دیں 9 مئی کون تھا؟ 9 مئی کو کس کی حکومت تھی؟ ہے نا؟ اچھا، زمان پارک میں جو آپریشن ہوا تھا جس میں کرینوں کے ذریعے عمران خان صاحب کے گھر کے اندر داخل ہوئے گئے تھے، عمران خان صاحب کے بیڈ روم تک کی تلاشیاں لی گئی تھی جب عمران خان پیشی پہ گئے ہوئے تھے، وہ کون تھا؟ اچھا، ذل شاہ کا ذکر کرتے عمران خان صاحب بعد میں 9 مئی کو عمران خان صاحب کہتے کہ 14-15 بندے 9 مئی کو بھی ہمارے شہید ہوئے۔ اس کے بعد جو زندگی تنگ کی گئی پاکستان تحریک انصاف پر، الیکشن سے پہلے، الیکشن کے دوران اور الیکشن کے بعد، اس کے بعد ایز وزیر داخلہ 26 نومبر کا ہونا،
یہ تمام چیزیں کیا پاکستان تحریک انصاف کے لوگ اس کو ایکسیپٹ کریں گے؟ شیر افضل مروت صاحب کی اس باتوں کے محسن نقوی بہت رحم دل آدمی ہیں، انہیں مذاکراتی کمیٹی میں شامل ہونا چاہیے۔ میں یہاں تک تو مانتا ہوں کہ مذاکراتی کمیٹی میں ان کو شامل ہونا چاہیے، کوئی اتھینٹسٹی تو آئے کم از کم، کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے بہت تگڑے نمائندے تصور کیا تھے۔ لیکن رحم دل ہونا تو پھر ان کی جو گفتگو ہے نا، یہ اسی طرح ہی ہے جو آئی جی سے معافی مانگنے چلے گئے تھے، یہ بالکل سیم اسی طرح ہی ہے جس طرح اس سے پہلے انہوں نے مشاہد اللہ کے بیٹے سے معافی مانگنے چلے گئے تھے۔ تو یہ وہ اپنی بھی پوزیشن میرا خیال ہے کہیں نہ کہیں کلیئر کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ جس بندے کا 26 نومبر کی ایف آئی آر میں نام ہو، اس درخواست میں نام ہے کہ ایف آئی آر درج ہونا چاہیے، آپ اسے رحم دل کہہ رہے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ پارٹی آپ کو سخت دل کا مظاہرہ کرے گی۔ اور مجھے لگتا ہے کہ شیر عبد المروت صاحب کا اینڈ آ گیا، قریب آ گیا، سیاست میں پیچھے آئے گی نا۔ اور اسد کیسر صاحب کے بھی مطابق انہوں نے کہ شیر عبد المروت کے معاملے پر عمران خان صاحب نے ایکشن کا کہہ دیا ہے۔ تو لائٹس آن ایکشن یہ ہونے والا ہے شیر عبد المروت صاحب کے لیے، میری اس بات کو لکھ لیں۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔